بسم الله الرحمن الرحيم. Lesson number 1, Part 3A. Present indefinite tense, interrogative and negative sentences. Topic: elements, compounds, and mixtures. Present indefinite tense, interrogative and negative sentences. Part A. तारीफ: वो फ़ेल जो मौजूदा ज़माने में आदतन या मामूल के मुताबिक पाया जाए फ़ेल हाल मुतलक कहलाता है। पहचान: उर्दू फ़िक़रात के आखिर पर ता है, ती है, ते हैं, ती हैं और ता हूँ वगैरह आता है। इंट्रोगेटिव एंड नेगेटिव सेंटेंसेस का तर्जमा करने का तरीका: डू और डज प्लस सब्जेक्ट प्लस नॉट प्लस V1 प्लस ऑब्जेक्ट। नोट नंबर 1: अगर सब्जेक्ट थर्ड पर्सन सिंगुलर ही, शी, इट और सिंगुलर नाउन हो तो उसके साथ डज इस्तेमाल किया जाता है और बाकी सब्जेक्ट्स के साथ डू। नोट नंबर 2: अगर सब्जेक्ट थर्ड पर्सन सिंगुलर ही, शी, इट और सिंगुलर नाउन हो तो वर्ब के साथ एस या ईएस का इजाफा नहीं किया जाता है। मॉडल सेंटेंसेस ए। क्या मैं टू और मोर एलिमेंट्स को केमिकली नहीं जोड़ता हूँ? डू आई नॉट कंबाइन द टू और मोर एलिमेंट्स केमिकली? क्या मैं टू और मोर एलिमेंट्स को केमिकली नहीं जोड़ती हूँ? डू आई नॉट कंबाइन द टू और मोर एलिमेंट्स केमिकली? क्या हम टू और मोर एलिमेंट्स को केमिकली नहीं जोड़ते हैं? डू वी नॉट कंबाइन द टू और मोर एलिमेंट्स केमिकली? क्या हम टू और मोर एलिमेंट्स को केमिकली नहीं जोड़ती हैं? डू वी नॉट कंबाइन द टू और मोर एलिमेंट्स केमिकली? क्या तुम टू और मोर एलिमेंट्स को केमिकली नहीं जोड़ते हो? डू यू नॉट कंबाइन द टू और मोर एलिमेंट्स केमिकली? क्या तुम टू और मोर एलिमेंट्स को केमिकली नहीं जोड़ती हो? डू यू नॉट कंबाइन द टू और मोर एलिमेंट्स केमिकली? क्या वो टू और मोर एलिमेंट्स को केमिकली नहीं जोड़ता है? डज ही नॉट कंबाइन द टू और मोर एलिमेंट्स केमिकली? क्या हमज़ा टू और मोर एलिमेंट्स को केमिकली नहीं जोड़ता है? डज हमज़ा नॉट कंबाइन द टू और मोर एलिमेंट्स केमिकली? क्या उस्ताद टू और मोर एलिमेंट्स को केमिकली नहीं जोड़ता है? डज टीचर नॉट कंबाइन द टू और मोर एलिमेंट्स केमिकली? क्या वो टू और मोर एलिमेंट्स को केमिकली नहीं जोड़ती है? डज शी नॉट कंबाइन द टू और मोर एलिमेंट्स केमिकली? क्या ताहिरा टू और मोर एलिमेंट्स को केमिकली नहीं जोड़ती है? डज ताहिरा नॉट कंबाइन द टू और मोर एलिमेंट्स केमिकली? क्या लेडी डॉक्टर टू और मोर एलिमेंट्स को केमिकली नहीं जोड़ती है? डज लेडी डॉक्टर नॉट कंबाइन द टू और मोर एलिमेंट्स केमिकली? क्या वो टू और मोर एलिमेंट्स को केमिकली नहीं जोड़ते हैं? डू दे नॉट कंबाइन द टू और मोर एलिमेंट्स केमिकली? क्या हमज़ा और अब्दुल्ला टू और मोर एलिमेंट्स को केमिकली नहीं जोड़ते हैं? डू हमज़ा एंड अब्दुल्ला नॉट कंबाइन द टू और मोर एलिमेंट्स केमिकली? क्या उसातिज़ा टू और मोर एलिमेंट्स को केमिकली नहीं जोड़ते हैं? डू टीचर्स नॉट कंबाइन द टू और मोर एलिमेंट्स केमिकली? क्या वो टू और मोर एलिमेंट्स को केमिकली नहीं जोड़ती हैं? डू दे नॉट कंबाइन द टू और मोर एलिमेंट्स केमिकली? क्या हादिया और ताहिरा टू और मोर एलिमेंट्स को केमिकली नहीं जोड़ती हैं? डू हादिया एंड ताहिरा नॉट कंबाइन द टू और मोर एलिमेंट्स केमिकली? क्या लेडी डॉक्टर्स टू और मोर एलिमेंट्स को केमिकली नहीं जोड़ती हैं? Do lady doctors not combine the two or more elements chemically? अज़ीज़ तुलबा व तालबात, दर्ज झैल दिए गए जुमलों का इंग्लिश में इस तरह तर्जुमा करें जिस तरह ऊपर किया गया है।
کیا میں ان ایلیمنٹس کو سمپل کیمیکل مینز کے ذریعے پیدا نہیں کرتا ہوں؟ کیا میں اس کمپاؤنڈ کو اس کے کانسٹیٹیوئنٹ ایلیمنٹس میں علیحدہ علیحدہ نہیں کرتا ہوں؟ کیا میں کاربن اور آکسیجن کی مدد سے کاربن ڈائی آکسائڈ نہیں بناتا ہوں؟ ماڈل سینٹنسز بی. کیا میں کاربن اور آکسیجن کی مدد سے کاربن ڈائی آکسائڈ نہیں بناتا ہوں؟ ڈو آئی ناٹ فارم کاربن ڈائی آکسائڈ ود دا ہیلپ آف کاربن اینڈ آکسیجن؟ کیا میں فرسٹ نیم آف این ایلیمنٹ سے سمبل نہیں لیتی ہوں؟ ڈو آئی ناٹ ٹیک سمبل فرام فرسٹ نیم آف این ایلیمنٹ؟ کیا ہم کمپاؤنڈز کی آیونک اور کوولنٹ کے طور پر درجہ بندی نہیں کرتے ہیں؟ ڈو وی ناٹ کلاسیفائی کمپاؤنڈز ایز آیونک اور کوولنٹ؟ کیا ہم مکسچر اینڈ کمپاؤنڈ میں فرق نہیں کرتی ہیں؟ ڈو وی ناٹ ڈفرینشیٹ بٹوین مکسچر اینڈ کمپاؤنڈ؟ کیا تم پانی کو اس کے کانسٹیٹیوئنٹس میں نہیں بدلتے ہو؟ ڈو یو ناٹ چینج واٹر انٹو اٹس کانسٹیٹیوئنٹس؟ کیا تم آکسیجن کا آکٹیٹ مکمل نہیں کرتی ہو؟ ڈو یو ناٹ کمپلیٹ دا آکٹیٹ آف آکسیجن؟ کیا وہ ان کمپاؤنڈز کی انٹائرلی ڈفرینٹ پراپرٹیز کی درجہ بندی نہیں کرتا ہے؟ ڈز ہی ناٹ کلاسیفائی دا انٹائرلی ڈفرینٹ پراپرٹیز آف دیز کمپاؤنڈز؟ کیا حمزہ ٹو کمپوننٹس سے مکسچر نہیں بناتا ہے؟ ڈز حمزہ ناٹ فارم مکسچر ود ٹو کمپوننٹس؟ کیا ڈاکٹر ٹو اور مور کمپاؤنڈز کو وداؤٹ اینی فکسڈ ریشیو مکس اپ نہیں کرتا ہے؟ ڈز ڈاکٹر ناٹ مکس اپ ٹو اور مور کمپوننٹس وداؤٹ اینی فکسڈ ریشیو؟ کیا وہ ان کمپاؤنڈز کو نہیں بیچتی ہے؟ ڈز شی ناٹ سیل دیز کمپاؤنڈز؟ کیا طاہرہ اس کمپاؤنڈ کا میلٹنگ پوائنٹ اینڈ بوائلنگ پوائنٹ نہیں جانتی ہے؟ ڈز طاہرہ ناٹ نو دا میلٹنگ پوائنٹ اینڈ بوائلنگ پوائنٹ آف دیز کمپاؤنڈ؟ کیا امی آکسیجن کا میلٹنگ پوائنٹ نہیں بتاتی ہے؟ ڈز مدر ناٹ ٹیل دا میلٹنگ پوائنٹ آف آکسیجن؟ کیا وہ 3 ڈائمینشنل کرسٹل لیٹس نہیں بناتے ہیں؟ ڈو دے ناٹ فارم 3 ڈائمینشنل کرسٹل لیٹس؟ کیا والد صاحب اور بیٹا فزیکل میتھڈز کے ذریعے اس مکسچر کو اس کے پیرنٹ کمپوننٹس میں علیحدہ علیحدہ نہیں کرتے ہیں؟ ڈو فادر اینڈ سن ناٹ ڈیکمپوز دس مکسچر انٹو اٹس پیرنٹ کمپوننٹس بائی فزیکل میتھڈز؟ کیا یہ طلباء سمپل فزیکل میتھڈز استعمال نہیں کرتے ہیں؟ ڈو دیز اسٹوڈنٹس ناٹ یوز سمپل فزیکل میتھڈز؟ کیا وہ مکسچر ود یونیفارم کمپوزیشن نہیں خریدتی ہیں؟ ڈو دے ناٹ بائی مکسچر ود یونیفارم کمپوزیشن؟ کیا ہادیہ اور طاہرہ ہوموجینئس مکسچر اینڈ ہیٹروجینئس مکسچر میں فرق نہیں کرتی ہیں؟ ڈو ہادیہ اینڈ طاہرہ ناٹ ڈفرینشیٹ بٹوین ہوموجینئس مکسچر اینڈ ہیٹروجینئس مکسچر؟ کیا لیڈی ڈاکٹرز ہوا کو ایز اے ہوموجینئس مکسچر جسٹیفائی نہیں کرتی ہیں؟ ڈو لیڈی ڈاکٹرز ناٹ جسٹیفائی ایئر ایز اے ہوموجینئس مکسچر؟ عزیز طلباء و طالبات، مزید مشق کے لیے درج ذیل جملوں کا انگلش میں ترجمہ کریں۔ کیا 6 ایلیمنٹس ہماری باڈی میس کا تقریباً 99% نہیں بناتے ہیں؟ کیا کمپوننٹ سبسٹانسز اپنی کیمیکل آئیڈینٹیٹیز اینڈ پراپرٹیز برقرار نہیں رکھتے ہیں؟ کیا فارمولا یونٹس ان کمپاؤنڈز کو ظاہر نہیں کرتی ہیں؟ کیا یہ اپوزٹلی چارجڈ آئنز ایک دوسرے کو ویری اسٹرانگلی نہیں کھینچتے ہیں؟ کیا ایچ آئن اپوزٹلی چارجڈ آئنز کو نہیں گھیرتا ہے؟ کیا آیونک کمپاؤنڈز انڈیپینڈنٹ مالیکیولر فارم میں نہیں پائے جاتے ہیں؟ کیا کیمیکلی کمبائنڈ ٹوگیدر ایلیمنٹس نئے سبسٹانسز نہیں پیدا کرتے ہیں؟ Thank you for watching.